السلام علیکم دوستا ایم روز منی ایم زی آرٹ گیلری ما دے دیگا منی گا آرٹ گیلری دے انچ کمپیٹیشن دو دیگا منی تنظیم نسلی ناو شمو دیدہ میں دانی دیگا مختلف آرٹ سکیس دا و جورش دا تمام تقریبا بس مردم آکیس دا آرٹ خورد دا دکتا 29 تاریخ جنوری 2023 و ایم روز باریش و برباری مستا نظر از من نفر چرکی و قدر نم دا باشد گیا یہ ہیں شتو منی چنم نے آرٹس تا چنم نے منی دی پینٹنگا مردما جور کدا ہم تمام چ دار دی توغ منی وا ہم تمام چ دار دی گام تقریبا شتو منی گفتہ می دل السلام علیکم و علیکم ما استم امتیاز علی و امی کشمو پینٹنگا دی دین امروز امی او پینٹنگ کمپٹیشن و ایگزیبیشن شمو گفتہ می تلن کی امروز منعقد کرده دی در تنظیم سکول علمدار رود و ما با این نظیم بچار زیاد استودنتان ارگنیزیشن از ما نام شی ھزارہ استودنت دیولپمنت ارگنیزیشن است که مقصد ارگنیزیشن از ما است که ما استودنت رو پروموت کنی پروموت در هر لیول باشه که چای اونا یکو سکولینگ می خواه بخانه دیگو سکول یا یکو چای می خانه سکولرشیپ اویل کرنا میں خواہ اسکالرشپ مو انار بھی دی چطور مطلب طریقہ کار شبا شاہ کہ انہا اپلائی کرنا وہ اچھی قدم قدم اسکالرشپ برائے اوورسیز ماں ہے انجی جاتر اسٹوڈنٹا یہ طرح تھا کہ از بارے اسکالرشپ خبر نہ درا بس وہ میں خواہ کہ انہارا گائڈ کرنی ٹھیک ہے میں نے سوشل میڈیا میں نے سوشل چیزیں میں نے ضرور پروموٹ کرنی تب جا کے مطلب ایک اسٹوڈنٹ میں تھا نا کہ قدم و کانٹیکٹ میں تھا دویم شمو کی میں گنن ای پینٹنگ کمپٹیشن دا مابای نزی بسیار رای گیرریز که مابای نی مریاباد و برودی برودی خو از خاطری فیچری فیسیوال کردزنا کردزمو کانتیکت نتانیستک چون گونا اونجی بزی بود سو مابای نی مریاباد که اخرا آرز گیرری استا ساگر استا ڈرائنگ آرز گیرری استا اینا کزمو بسیار همکاری کدک استوڈنٹس چی پارٹسپیٹ کدک ماشاءاللہ فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن ہم گرفت تک مبارکباد ہم ملی پوزیشن شو تک پوزیشن فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن ہم گرفت ملا فرسٹ باقاعدہ بڑی زنا کیش پرازم چیزا کرتا دی دا مطابق ازو بسیار ذات کی کزمو سپورٹ کردک تنظیم سپورٹ کردک دا مطابق اگر تنظیم کزمو ایتا سپورٹ ہم کرتا خموی تا ارگنائزیس مطلب ارگنائزیس میں تنیس دی تر فنکشن پر و آخر ما امیر مو کسائی کی مطلب عمو اسٹوڈنٹ ہے کہ میں خایا اسکالرشپ سے چیزا کرنا یا میں خایا بڑے اسٹوڈنٹس کار کرنا سو میں تھا نے کرے جی اسکالرشپ میں تھا نا امی نیشنل لیول ہم شدہ میں تھا نا دوازدہوں والا ہم شدہ میں تھا نا چاردہوں والا ہم شدہ میں تھا نا بعد از چاردہوں کی بڑے ایم ایس موڑا ہاں بڑے ایم ایس موڑا بڑے اسکول لیول ہم مست ہے ٹھیک ہے مو خود مطلب جا دیدوں یہ گو اتر اسٹوڈنٹ ہم ہستا کہ مطلب فیس کو افورڈ نہیں تھا نا مگر اتر انٹرسٹ تھا کہ مو بے خانو مگر خاندان میں تھا نا ٹھیک ہے مو کدی چند مردوں مگر شدہ کر دمو ہیلپ کر دک مو اسٹوڈنٹ شاید کومک بے تھا نہیں ہیلپ بے تھا نہیں تاکہ مو اسٹڈی کو کنٹینیو بے تھا بس مقصد یہ امی آرگنائزیشن مو ایم ایس تھا کہ مو اسٹوڈنٹس پروموٹ کرنی باقاعدہ اتر اگو تر ایکٹیویٹیز بگڑی تاکہ بڑے نا بینیفٹس بینیفیشل سائبر سنما بینی چیزا فائدہ مند بشا چیزا آرگنائزیشن خود ان کا اسٹیبلش ہے آرگنائزیشن از مو تقریبا دا پسنا سال دا اکتوبر اکتوبر اسٹیبلش شدہ تھا گو اینی دیگا تقریبا 5-6 ماہ اور نے آرگنائزیشن کی کیا اس نے منے آرگنائزیشن ما خود نو پریزیڈنٹ اس تو وائس پریزیڈنٹ اس تھا سیکرٹری اس تھا باقاعدہ میں تو پورا کیبنیٹ مول ٹھیک ہے ہمامیش تعلق چھ اس قدم کالج یونیورسٹی اس تھا یونیورسٹی بیوٹمز اس تھا بس زیادہ تر مطلب ایکشن نے شی اس بلوچستان یونیورسٹی میں اس تھا ہمو کوشش مو یہ اس کہ مو ایس بی کے سردار بہادر خان وومن یونیورسٹی کی نہیں ہے انہاں رحم کھتو کش کرے مطلب بائک اس مو کار کرنا فلن نہیں ایس بی کے فلن نہیں ہے فلن من ایس بی کے نہیں ہے چون بسیار سخت چھ نہ مشکل نہ ایک بیوٹم ہے ایک بلوچستان یونیورسٹی ہے بیوٹم ہے کوئیتا اس اس کوئیتا برونی ہے اس کوئیتا برونی ہے اس خاطر ہے تشکر اگر میں خائن ہر نیو ویڈیو رتو کنن سبسکرائب بٹن دبال امین کنن سبسکرائب کنن و بلدے دیگا ویڈیو ہا شمو بلے سکرین خدیدہ میں تھنن اور کلک کتا بیشتر ویڈیو آر تو میں تھنن تشکر زیاد